अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम फ़ारसी कायदे का दूसरा सबक पढ़ेंगे। पहले सबक के अंदर हम मस्तर की तारीफ़, 6 माजियों की तारीफ़ें और माजी मुतलक की गर्दान और उसका तरीक़ा सीख चुके हैं। आज हम फ़ारसी से उर्दू में तर्जमा करना सीखेंगे और उर्दू से फ़ारसी में तर्जमा करना सीखेंगे। सबसे पहले फ़ारसी से उर्दू में हम तर्जमा करेंगे जी। गुफ्तम आपके सामने लिखा हुआ है, गुफ्तम के आखिर में मीम है, इसका मतलब यह है ये वाहिद मुतकल्लिम का सीगा है और गुफ्तन का माना है कहना। तो गुफ्तम का तर्जमा बना मैंने कहा। गुफ्तम का क्या तर्जमा बना? मैंने कहा। शुनीदी के आखिर में देख रहे हो ना या है, ये या वाहिद हाजिर की अलामत है, इसका मतलब है ये सीगा है वाहिद हाजिर का। शुनीदन मस्तर है, इसका माना है सुनना। शुनीदी तूने सुना, शुनीदी तूने सुना, शुनीदी तूने सुना। खोरदंद आखिर में देख रहे हो ना नून दाल, ये जमा गायब की पहचान है, ये जमा गायब का सीगा है। खुरदन मस्तर का माना है खाना। खोरदंद उन्होंने खाया, खोरदंद उन्होंने खाया, खोरदंद उन्होंने खाया, खोरदंद उन्होंने खाया। नुशीदेद के आखिर में देख रहे हो ना या दाल है, ये या दाल जमा हाजिर की पहचान है, इसका मतलब है ये जमा हाजिर का सीगा है। ये कौन सा सीगा है जी? ये जमा हाजिर का सीगा है। नुशीदन मस्तर है, माना है पीना। नुशीदे तुमने पिया, नुशीदे तुमने पिया, नुशीदे तुमने पिया। निविष्ट के आखिर में देख रहे हो ना ता और दाल वाहिद गायब की अलामत है। ता और दाल किसकी अलामत है? वाहिद गायब की। तो इसका मतलब है ये वाहिद गायब का सीगा हुआ। कौन सा सीगा हुआ जी? वाहिद गायब। और नविश्तन का माना है लिखना। नविश्तन का क्या माना है? लिखना। नविश्त उसने लिखा, नविश्त निविष्ट निविष्ट। खानदेम के आखिर में देखे या मीम है, ये जमा मुतकल्लिम की अलामत है, इसका मतलब ये हुआ कि ये सीगा हुआ जमा मुतकल्लिम का। खानदन मस्तर है, माना है पढ़ना। खानदेम हमने पढ़ा, खानदेम खानदेम। और दी ये वाहिद हाजिर का सीगा है, इसके आखिर में आ गया जी या, इसका मतलब ये हुआ कि ये वाहिद हाजिर का सीगा है। खुरदन मस्तर का माना है खाना। खोरदी तूने खाया, खोरदी नुशीदम। देखो आखिर में क्या आ गया? मीम। मीम वाहिद मुतकल्लिम की अलामत है। नुशीदन मस्तर का माना है पीना। नुशीदम मैंने पिया, नुशीदम नुशीदम। गुफ्तंद के आखिर में नून दाल आया। नून दाल किसकी पहचान है? गुफ्तंद कौन सा सीगा हुआ? जमा गायब का। और गुफ्तन मस्तर का क्या माना है? कहना। गुफ्तंद का माना हुआ उन्होंने कहा। गुफ्तंद गुफ्तंद। शुनीदेद के आखिर में देख रहे हो क्या है? या दाल। क्या है? या दाल। सीगा कौन सा हो गया जी? जमा हाजिर का। सीगा कौन सा हो गया है? शुनीदन का माना है सुनना। शुनीदे तुमने सुना, शुनीदे तुमने सुना। नविश्तेम के आखिर में देख रहे हो क्या है? या मीम। या मीम जमा मुतकल्लिम की अलामत है। नविश्तन मस्तर का माना है लिखना। नविश्तेम हमने लिखा, नविश्तेम हमने लिखा। खांद के आखिर में दाल अलामत है। खांद के आखिर में कौन सी अलामत है जी? इसका मतलब ये हुआ कि ये वाहिद गायब का सीगा है। खानदन का माना है पढ़ना। खांद उसने पढ़ा, खांद खांद। आगे हम फारसी में तर्जमा करना सीखेंगे जी। उसने लिखा। अब उस एक है लिखने वाला और गायब है, तो ये सीगा हो गया वाहिद गायब का। लिखना का मस्तर क्या था? नविश्तन। हाँ, निविष्ट उसने लिखा, निविष्ट निविष्ट उसने लिखा। मैंने पढ़ा, मैंने पढ़ा। अब मैं वाहिद मुतकल्लिम का है, मैं किसका है जी? और पढ़ने के लिए मस्तर आता है खानदन। अब हम बना लेंगे खानदम। क्या बना लेंगे? क्या बना लेंगे? तुमने खाया। खुरदन का माना क्या है? खाना। खुरदन का क्या माना है? खुरदन का क्या माना है? खाना। ठीक है जी। और तुम आ गया, तुम जमा हाजिर के लिए आता है। किसके लिए आता है? अब सीगा बन गया जमा हाजिर का। खोरदेद कैसे तर्जमा करेंगे? कैसे?
انہوں نے پیا. انہوں یہ جمع غائب کے لیے آتا ہے. کس کے لیے آتا ہے؟ کس کے لیے؟ اور پینے کے لیے مصدر آتا ہے نشیدن. تو اب سیگا ہم بنا لیں گے نشیدند. کون سا سیگا بنا لیں گے؟ کون سا سیگا بنا لیں گے؟ جی. ہم نے سنا. ہم جمع متکلم کے لیے آتا ہے. کس کے لیے آتا ہے جی؟ کس کے لیے؟ اور سننے کے لیے مصدر آتا ہے شنیدن. شنیدن. شریدن. یہ جمع متکلم کا سیگا شریدن سے ہم بنا لیں گے تو بن جائے گا شنیدیم. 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 ہم نے سنا شنیدیم. تو نے پالا. جی. تو واحد حاضر کا ہے. تو کس کا ہے؟ اور مصدر ہے پالنے کا پروردن. پالنے کا مصدر کون سا ہے؟ تو سیگا ہم بنا لیں گے پروردی. کون سا سیگا بنا لیں گے؟ کون سا سیگا بنا لیں گے؟ انہوں نے کہا. انہوں نے کہا. انہوں یہ کس کا ہے؟ جمع غائب کا ہے. کس کا ہے؟ اور کہنے کے لیے مصدر آتا ہے گفتن. کہنے کے لیے مصدر کون سا آتا ہے جی؟ گفتند. انہوں نے کہا. گفتند. گفتند. میں نے لکھا. میں نے لکھا. میں واحد متکلم کا ہے. میں کس کا ہے جی؟ بولو. میں کس کا ہے جی؟ اور لکھنے کے لیے مصدر آتا ہے نوشتن. اس سے واحد متکلم کا سیگا بنائیں گے تو بن جائے گا نوشتم. کون سا کیا بن جائے گا جی؟ کیا بن جائے گا؟ تم نے پڑھا. تم کس کے لیے آتا ہے؟ جمع حاضر کے لیے. کس کے لیے؟ اور پڑھنے کا مصدر ہے خواندن. تو سیگا بن جائے گا خواندید. کیا سیگا بن جائے گا؟ کیا بن جائے گا؟ اس نے پیا. اب اس یہ واحد غائب کا ہے. اس کس کا ہے؟ اور پینے کے لیے مصدر آتا ہے نشیدن. پینے کے لیے مصدر کیا آتا ہے؟ تو ہم سیگا بنا لیں گے نشید. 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 تو نے کھایا. تو کس کے لیے آتا ہے؟ واحد حاضر کے لیے. کس کے لیے؟ کھانے کے لیے مصدر کیا آتا ہے؟ خوردن. تو نے کھایا خوردی. تو نے کھایا. تو نے کھایا. ہم نے کہا. ہم کس کے لیے آتا ہے؟ جمع متکلم کے لیے. اور کہنے کا مصدر کیا ہے؟ گفت ہے. اب سیگا بنا لیں گے کون سا؟ گفتیم. ہم نے کہا گفتیم. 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 آگے ہم ماضی مجہول کا بیان پڑھ رہے ہیں. آج اس کی تعریف اور بنانے کا قاعدہ پڑھ لیں گے اور گردان پڑھ لیں گے. اور کل اس کی مشق پڑھ کے ہم ماضی منفی پڑھ لیں گے جی. ماضی مجہول کا بیان. ماضی مجہول وہ فعل ہے. ماضی مجہول جس سے گزرے ہوئے زمانے میں کسی کام کا ہونا سمجھا جائے لیکن کرنے والا فاعل معلوم نہ ہو. لیکن کرنے والا فاعل معلوم نہ ہو. ماضی مجہول وہ فعل ہے جس سے گزرے ہوئے زمانے میں کسی کام کا ہونا سمجھا جائے لیکن کرنے والا فاعل معلوم نہ ہو. ماضی معروف کے آخر میں آشد بڑھا کر ماضی مجہول بناتے ہیں. ماضی معروف کے آخر میں آشد بڑھا کر ماضی مجہول بناتے ہیں. ہاں. جیسے پرور سے پروردہ شد. پرورد سے پرور سے پرور سے. تنبیہ. مجہول ہمیشہ فعل متعدی سے آتا ہے. مجہول ہمیشہ مجہول ہمیشہ مجہول ہمیشہ مجہول ہمیشہ. اب پہلے ہم اس کی گردان پرور سے پڑھیں گے پھر آپ سے باقی مصروں سے سنیں گے جی. گردان ماضی مطلق مجہول. پروردہ شد وہ پالا گیا. پروردہ شدند وہ پالے گئے. پروردہ شدی تو پالا گیا. پروردہ شدے تم پالے گئے. پروردہ شدم میں پالا گیا. پروردہ شدیم ہم پالے گئے. جی. غلام محی الدین گردان پڑھ رہا ہے ماضی مطلق مجہول کی گردان. جی جی مولانا. گفتہ شد وہ کہا گیا. گفتہ شدند وہ کہے گئے. گفتہ شدی تو کہا گیا. گفتہ شدے تم کہے گئے. گفتہ شدم میں کہا گیا. گفتہ شدیم ہم کہے گئے. نوشتہ شد وہ لکھا گیا. نوشتہ شدند وہ لکھے گئے. نوشتہ شدی تو لکھا گیا. نوشتہ شدید تم لکھے گئے. نوشتہ شدم میں لکھا گیا. نوشتہ شدیم ہم لکھے گئے. نوشتہ شد وہ لکھا گیا. نوشتہ شدند وہ لکھے گئے. نوشتہ شدی تو لکھا گیا. نوشتہ شدید تم لکھے گئے. نوشتہ شدم میں لکھا گیا. نوشتہ شدیم ہم لکھے گئے. خواندہ شد وہ پڑھا گیا. خواندہ شدند وہ پڑھے گئے. خواندہ شدی تو پڑھا گیا. خواندہ شدید تم پڑھے گئے. خواندہ شدم میں پڑھا گیا. خواندہ شدیم ہم پڑھے گئے. خوردہ شد
وہ کھایا گیا خوردہ شدند وہ کھائے گئے خوردہ شدی تو کھایا گیا خوردہ شدے تم کھائے گئے خوردہ شدم میں کھایا گیا خوردہ شدیم ہم کھائے گئے. کہہ رہے ہیں ماضی معروف اور ماضی مجہول میں کیا فرق ہے؟ معروف کے آخر میں آج شد نہیں آتا، معروف کے آخر میں اور مجہول کے آخر میں آج شد آتا ہے، اور مجہول کے آخر میں معروف کا فاعل معلوم ہوتا ہے، معروف کا فاعل اور مجہول کا فاعل معلوم نہیں ہوتا، اور مجہول کا فاعل کہتے ہیں ماضی مجہول بنانے کا قاعدہ لکھیں. ماضی معروف کے آخر میں آج شد بڑھا کر ماضی مجہول بناتے ہیں. ماضی معروف کے آخر میں گفت سے ویسے آپ نے گردان سن لی ہے، آگے انہوں نے یہی کہا کہ گفت سے ماضی مجہول کی گردان سنا. دوبارہ ریپیٹ کر دیتے ہیں. گفتہ شد وہ کہا گیا، گفتہ شدند وہ کہے گئے، گفتہ شدی تو کہا گیا، گفتہ شدے تم کہے گئے، گفتہ شدم میں کہا گیا، گفتہ شدیم ہم کہے گئے. کہہ رہے ہیں جی نوشتہ شدید کیا سیگا ہے؟ نوشتہ شدید جمع غائب کا سیگا ہے. نوشتہ شدید جمع غائب ماضی مطلق مجہول کا سیگا ہے. نوشتہ شدید جمع غائب ماضی مطلق مجہول کا سیگا ہے. نوشتہ شدید جمع غائب ماضی مطلق مجہول کا سیگا ہے. ہم پالے گئے اس کی فارسی بناؤ پروردہ شدیم. پروردہ گفتہ شدید کا ترجمہ کرو. تم کہے گئے، تم میں نے لکھا اس کی فارسی بناؤ نوشتم. خوردہ شد کیا سیگا ہے؟ معنی بتاؤ. خوردہ شد واحد غائب ماضی مطلق مجہول کا سیگا ہے. اس کا معنی ہے وہ کھایا گیا، وہ کھایا گیا. یاد ہو جائے گا جی؟ کل پکا یاد کر کے آنا جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.